कोर्ट की पीर वाले दिन मैंने इमरान खान की 17 FIR का रिकॉर्ड लिया, जिसमें IG पंजाब ने 18वीं FIR का रिकॉर्ड छुपा लिया। पीर वाले दिन मैंने 2 और पिटिशंस फाइल की इमरान की, जो कि मंगल वाले दिन लगी, जो कि लाहौर हाई कोर्ट में ऑनरेबल जस्टिस शहबाज अली रिजवी साहब के पास लगी, और उन्होंने हमारे वेपन लाइसेंस को रिस्टोर किया और हमारा जो गाड़ी का हमारा लाइसेंस था, जो हमारा गाड़ी का व्हीकल परमिट था, उसको उन्होंने रिस्टोर किया। बुध वाले दिन मैं वो सारी FIR का रिकॉर्ड इमरान के वेपन लाइसेंस लेने की कोशिश की, लेकिन जल्दी में थे, उसकी बुलेट प्रूफ व्हीकल कार से वो उसको मैंने निकाला और कहा कि भाई चूंकि हमारे पास सारी FIR का रिकॉर्ड आ गया तो हम कल सुबह फौरी तौर पर अपनी प्रोटेक्टिव बेल फाइल करेंगे। कहना मैं ये चाह रहा हूँ कि जो ही FIR होना शुरू हुई, चंद घंटे के अंदर ही इमरान रियाज खान ने और मैंने फैसला किया कि हमने फौरी इसका सामना करना है। किसी जगह पे भागे नहीं, किसी की मेहनत नहीं की, दिलेरी से अल्लाह ताला की ज़ात को सामने रखा कि चलो कोई बात नहीं, अगर ये वक्त आ गया है तो इसका हमने बड़ी जवां मर्दी से, सख्ती से और बड़ी ही दिलेरी से और जुर्रत से इसका मुजाहरा करके ना अब सब्र करना है, बर्दाश्त करना है और एज अ लॉ अबाइडिंग सिटीज़न इसको हमने फेस करना है। चूँकि हम वो लोग हैं जो कि कानून की अमलदारी को हद से ज़्यादा एहतराम देते हैं, हमें देना है। किसी भी अच्छे शख्स की और इंसान की ये शख्सियत और हमेशा अच्छी किरदार की वजाहत ऐसी होती है कि वो अपना अमल जो है वो कानूनी रखता है। अच्छा मियां साहब ये बताएं कि बड़ा एक चीज़ ये भी आ रही थी, मैं बताता हूँ, आप इमरान साहब को मिल के आए हैं, उनकी क्या कंडीशन क्या है? मैं पहले पूरा कर दूं, मैं आपको 1 मिनट में आ रहा हूँ। देखें, उसके बाद बुध वाले दिन की रात को इमरान रियाज को गिरफ्तार किया गया। बुध की रात को इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो से आपने खुलती देखी। जुमे रात वाले दिन हम सुबह अटक में गए। सुबह 8 बजे हेयरिंग शुरू हुई अदालत से, 2 बजे के लिए गई। 2 बजे हेयरिंग शुरू हुई, 5:30 बज गए। 5:30 बजे हमें अटक भेजा गया। हम अटक से पिंडी भेजा गया। 7:30 वहाँ पहुँचे। जज साहब घर चले गए थे, उनकी मेहरबानी वो वापस आए। रात 10:30 बजे वहाँ कार्रवाई शुरू हुई, हमें दोबारा अटक भेजा गया। पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा एक अदालत सुबह 8 बजे खुली और अगले दिन सुबह 7:45 पे बंद हुई। ये पाकिस्तान की तारीख का अनोखा और अकेला ही जो सा वकूआ है, इससे पहले कुछ नहीं हुआ। सुबह 7:45 पे अल्लाह ने हमें सुरखरू किया। पहले मुकदमे से अदालत ने बाइज्जत तौर पर हमें जो सा है वो बरी किया और खारिज कर दिया वो मुकदमा। अच्छा ये बताइए कि CIA के उनके साथ क्या सलूक करेगा? अभी उस पे आ रहा हूँ, अभी सीक्वेंस वाइज आने दे प्लीज, 1 बाय 1 प्लीज, रिलैक्स हो। अभी मैं कहीं नहीं जा रहा, मैं इधर ही, आपके पास टाइम है। उसके बाद आप देखते हैं कि हम अगले ही दिन इन्होंने हमारे सब्र का आखिरी हद तक इम्तिहान लिया। कोई बात नहीं, अल्लाह ताला ने हमें कामयाब किया। हमें अगले दिन सुबह 7:45 बजे फारिग हुए। हमने वहीं अदालत में ओपन कोर्ट में ओपन अदालत के अहाते में प्रेमिसेस में इमरान को एक दफ़ा फिर सरेंडर किया। आप यकीन करें, अगर हम चाहते, हम अगर अपने बाजुए ज़ोर पर वहाँ पे चाहते, हमारे पास आप जैसे लोगों की तकरीबन 1-2 हज़ार लोगों की सपोर्ट वहाँ पे मौजूद थी। 100 से ज़्यादा वकला मौजूद थे। अगर लड़ाई झगड़ा पैदा करना चाहते, अगर हम अपने सब्र का पैमाना लेज़ कर लेते, बर्दाश्त ना करते, तो हम गलत काम भी कर सकते थे। हमने कहा नहीं, हमने नहीं करना। हमने फिर एक मरतबा इंतहाई अच्छे ज़िम्मेदार शहरी होने का सबूत दिया, चूँकि हमने अपने आप को लॉ के सामने सरेंडर करना है। हम चले गए चकवाल में इन्होंने कल हमारा पूरा दिन जानबूझ के ज़ाया किया। अदालत में झूठ बोला, बार बार झूठ बोला। पहले IG पंजाब ने लाहौर हाई कोर्ट से झूठ बोला, मुकदमे 17 हैं, 18वें मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया, झूठ बोला। फिर झूठ बोला कि जी जब अटक में लेके गए कि जी देखें, बात सुने, ये हमारी जुरिस्डिक्शन नहीं बनती। फिर अटक गए, फिर वापस पिंडी आए, फिर चकवाल गए। चकवाल आके मैंने अटक में बराह रास्त गिरफ्तारी दी, कहा कि जी हमने तो इसको गिरफ्तारी नहीं किया। फिर चकवाल में लेके आए, जिस SHO के पास पर्चा था थाने में, उसने कहा भाई मेरे पास तो पर्चा ही नहीं है। फिर कहा कि जी हमने इसको आज 2 बजे गिरफ्तार किया, जबकि एक दिन पहले 12 बजे गिरफ्तार कर चुके थे। कोई बात नहीं, फिर आज हम सुबह दोबारा आ गए। सुबह अर्ली मॉर्निंग, ये 7:30 बजे, अदालतें 9 बजे खुलती हैं, सुबह 7:30 बजे इन्होंने चकवाल में पूरी अदालतों के अहाते बंद कर दिए, पूरा प्रेमिसेस सील कर दिया। यहाँ तक कि किसी मीडिया वाले को, किसी वकील को जाने की इजाज़त न दी। मैंने बड़ी मुश्किल से अदालत से इस्तदा करके अपने लिए परमिशन ली। सीनियर लॉ ऑफिसर्स को, जो जुडिशल ऑफिसर्स हैं, उनको कांटेक्ट किया तो मुझे इजाज़त मिली। अभी मैं लाहौर से ले आया हूँ, इस वक्त वो CIA कोतवाली में है। नहीं सुने भाई, मैं मिल के आऊँ यार, बेटा वेट करें। अब जब आवाम वहाँ पे इकट्ठी हुई ना, तो लॉ एंड ऑर्डर जो है उसको डिस्टर्ब ना हो देने की बुनियाद पे इन्होंने आवाम को दिखावा करने के लिए कुछ गाड़ियाँ मंगवाई, जैसे उसको शिफ्ट कर रहे हैं। जो ही ये तासुर फैला के उसको शिफ्ट कर रहे हैं, आवाम वहाँ से चली गई। तो आप बच्चे इनकी बातों में ना आए।
میں نے بذات خود کون سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ سرکار کی مدعیت میں ہے یا وہ عام آدمی کی ہے؟ مجھے بتائیں مدعی کون ہے اس مقدمے کا؟ مدعی کون ہے ہمیں بتائیں. یہ جو وقوعات ہے نا، یہ بڑا اچھا سوال ہے آپ کا. یہ جتنے مقدمات ہیں جس فریق کو یا جس اگریوڈ پرسن کو متاثرہ ادارے کو اس کا فریق ہونا چاہیے، یا اگر وہ ہیں، چونکہ اس کا مدعی کوئی نہیں ہے، کوئی پاکستان کا ادارہ اس وقت نہیں ہے جو اس مقدمے کا متاثرہ فریق ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں، بہت سے لوگوں نے ہم سے رابطہ کیا ہے. ہم ان کے نام آپ کو نہیں بتا سکتے جن کو درخواست گزار بنایا گیا، جن کو استعمال کیا گیا ہے. ان کے نام ہم اس لیے نہیں بتا سکتے چونکہ وہ ہمارے ساتھ رابطے میں انہوں نے کہا کہ ہمیں نہیں پتا، ہمارا نام استعمال کیا گیا ہے. ہم آپ جب کہیں گے ہم آپ کے حق میں بیان دے دیں گے، لیکن اس وقت چونکہ ان کی سیفٹی اور سیکیورٹی، ان کی لائف کو تھریٹ ہے، تو ہم نہیں چاہتے کہ ہم ان کی جان کو نقصان جو سے پہنچے. اچھا، ان کی کنڈیشن کیسی ہے؟ سنا ہے ان کو کھانا بھی نہیں دیا جا رہا، سونے بھی نہیں دیا جا رہا. جہاں تک تو سونے کا سوال ہے تو یہ بات درست ہے. ہم تقریباً 80 گھنٹے آج ہو گئے ہیں. یہ بدھ کی رات سے لے کر آج دیکھیں جمعے کی رات پہ ہم پہنچ گئے ہیں. بدھ، جمعے رات اور جمعہ اس وقت تقریباً 80 گھنٹے پورے ہو چکے ہیں. کوئی بات نہیں، بسم اللہ عید ہے، کوئی بات نہیں. میاں صاحب آپ سرپرائز سن لیں ایک آرام سے. دیکھو جہاں تک سوال 80 گھنٹے میں عمران زیادہ سے زیادہ 3 سے 4 گھنٹے سویا، اس کے علاوہ سویا نہیں. اچھا، ان پہ کسی قسم کا تشدد ایک کر کے میں بتا رہا ہوں، اس سے بڑا کوئی تشدد نہیں ہوتا کہ کسی شخص کو سونے نہ دیا جائے. اس میں یہاں پہ کوئی ہے اتنا جوان جو 2-4-5 دن جاگ سکے؟ بھائی ایک بندے کے اوپر مقدمات درج ہیں، اس کو اس حد تک سفر کر کے تھکانے کی کوشش کی جا رہی ہے، سونے اس کو نہیں دیا جا رہا. عمران ریاض خان آج تک تھانے میں کسی بھی ایک جگہ پہ اس نے تھانے سے یا پولیس سے نہ پانی پیا ہے، نہ ہی اس نے کھانا کھایا ہے. یہ اس کو کچھ دیتے بھی ہیں تو وہ نہیں لیتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کو یقین ہے کہ اس کو خدا نخواستہ جو اسے نقصان پہنچانے کے بہت سے طریقے استعمال کیے جا سکتے ہیں. لہٰذا بڑی مشکل سے اگر میری اس سے 1 یا 2 دفعہ ملاقات ہو تو میں کوشش کرتا ہوں کہ پہلے میں جو بھی یہاں سے چیز ہم لیتے ہیں پہلے میں خود کھاتا ہوں، پھر میں اس کو کھلاتا ہوں کہ خدا نخواستہ کوئی ایسی چیز ہو جائے. سر ایک سوال یہ ہے کہ آپ نے بڑے منفرد دلائل دیے. ایک سوال، آپ نے بڑے منفرد دلائل دیے عدالت میں 50-55 منٹ. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جب وہ باہر آئیں گے تو ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو جائے گا. کتنی صداقت ہے اس بات میں؟ عمران کا اللہ تعالیٰ نے، عمران کا جو نظریہ تھا نا جس پہ وہ کھڑا ہوا ہے، اب اس کا نظریہ ٹھیک ہے تھوڑا یا زیادہ، یہ اس پہ وہ خود کامنٹ کرتا ہے، اور اس کے لیے آپ کے سامنے دلیل ہے کہ اس کا نظریہ کیسا ہے. عمران کا جو نظریہ ہے نا، وہ آج جو پہلے تھا نا اس کا اپ گریڈڈ ورژن ہوگا. نہ کہتے ہیں تو عمران جو پہلے تھا نا، اب آپ جب باہر آئے گا اس کو دیکھیں گے وہ جہاں سے پہلے رکا تھا نا، اگر سپوز کر لیں وہ 100 کی سپیڈ پہ جا رہا تھا جس بھی نظریے پہ اپنے کھڑا تھا، یا ایمانداری سے یا ڈٹرمینیشن سے، تو اب اس کا ارادہ جو ہے نا وہ 1000 پہ چلا گیا، تو اس کو سافٹ ویئر اپڈیٹ ہونا کہتے ہیں. میرے سوال ہے ایک سرپرائز کے حوالے سے دوسرا ویڈیو آنی تھی وہ ابھی تک نہیں آئی. اگر میں نے آپ کو بتا دیا کہ وہ سرپرائز کیا ہے تو بھائی وہ سرپرائز کیسے رہے گا؟ کب تک آئیں گے؟ بھائی جان جو انہوں نے کہا ویڈیو ہماری 5 گھنٹے بعد آئے گی بلاگ میں، وہ اس کے بارے میں کیا جائے؟ ابھی تک ویڈیو نہیں آئی. دیکھیں بات سنو، وہ ویڈیو کیا ہے؟ اس ویڈیو میں اس نے کعبہ نے، اس کو بھی آنا چاہیے یا نہیں آنا چاہیے؟ اس وقت بہت سی ایسی چیزیں چل رہی ہیں. دیکھو ہمارے لیے سب سے ضروری یہ ہے، ہم ایک انصاف کی جنگ لڑ رہے ہیں. ہم اس وقت کو اچیو کرنے کے لیے اداروں کو ایز اے ٹول استعمال کر رہی ہے. ہمارا کیس یہ ہے کہ یہ جو پولیٹیکل گورنمنٹ ہے، یہ اس طرح عمران ریاض اور یہ جو سارے لوگ ہیں نا، یہ جو ہمارے ادارے ہیں، ان کو ملائن کرنے کے لیے یہ سارا ڈرامہ کیا جا رہا ہے تاکہ ان کو پولیٹیکل ایڈوانٹیج ملے. تو برائے مہربانی جب آپ یہ کہتے ہیں نا اسٹیبلشمنٹ سے صلح ہوئی، قومی سلامتی کے ادارے، بھائی اگر کوئی ہوگا نا تو وہ سامنے آئے گا، اور اگر بھائی نہیں سامنے آتا نا تو آپ زبردستی یہ نہ سوچیں کہ ہمارے خلاف کوئی ادارہ ہے. جس کو اگر کبھی ہوگا سامنے آ جائے گا، سامنے آئے گا، بات کرنی ہوگی ہم کر لیں گے. سر میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے کہا عمران ریاض نے سرکاری افسر پر الزام لگایا، آپ اس کو ڈیفینڈ کریں. عمران ریاض خان صاحب نے اپنی صحافی برادری کے لیے کوئی میسج دیا، اور دوسرا سوال یہ کہ عمران خان صاحب کی فیملی کو ملاقات کروائی بھی ان کے ساتھ. بات یہ ہے کہ عمران ریاض خان کے بچے چھوٹے ہیں. عمران ریاض خان کی فیملی جو ہے اس کی جب ملاقات اگر اس نے چاہا تو اس سے کروائی جائے گی. وہ نہیں چاہتا کہ وہ کسی بھی لمحے پہ جذباتی ہو یا کمزور پڑے. یہ زندگی کے اس کے بڑے امپورٹنٹ دن ہیں، اس لیے ہم ابھی اس کی فیملی کو ذاتی حیثیت میں نہیں چاہتے. میں نہیں چاہتا، وہ نہیں چاہتا کہ اس کی فیملی ملاقات کرے. ہم نے یار اس کو مضبوط کرنا ہے، اور وہ ہے
اس کا حوصلے کو مزید بڑھانا ہے. ہم نے جذباتیات کو بیچ میں نہیں لے کے اچھا میرا آخری سوال آپ سے یہ ہے، آپ عمران ریاض کے وکیل ہیں، عمران ریاض نے گرفتاری کے وقت لاہور کے ایک سرکاری افسر کا نام لیا تھا، آپ عدالت میں اس کو ڈیفینڈ کریں گے؟ دیکھیں مجھے نہیں پتا کہ آپ بتائیں کس افسر کا نام لیا. انہوں نے لاہور جب گرفتاری دے رہے تھے